वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं हमारा डिफेंस डे स्पेशल और आज ही के दिन की मुनासबत से ये दिन है बहुत ही खूबसूरत कौमी गीतों को याद करने का। और ब्रेक पे जाने से पहले हमने आपको द पाकिस्तानी क्लासिक यानी चांद मेरी जमीन फूल मेरा वतन सुनाया, जो कि उस्ताद अमानत अली खान साहब ने अपनी आवाज में इसको एक अनमोल गीत बना दिया। और आज हम देखते हैं कि उन्हीं के पोते शामिर रुस्तम फतेह अली खान ने इसको दोबारा गाया है, जिसकी वीडियो हमने आपको सुनाई। दिस इज प्रोड्यूस्ड बाय द प्रोडक्शंस बाय डॉक्टर जार। और इसमें आपने दो बहुत ही टैलेंटेड यंग तबला नवाजों को भी देखा, जिनका नाम है जी रायन और आइजैक जार। ये सब हमारे साथ मौजूद हैं। आइए इनको वेलकम करते हैं इन आवर शो। थैंक यू सो मच डॉक्टर जार फॉर ब्रिंगिंग दिस इंटायर कोलैबोरेशन टुगेदर। और इसी के साथ फॉर्मली आपकी प्रोडक्शन कंपनी लॉन्च होती है, लेकिन मैं जानना चाहूंगी कि आपने इसी को अपना पहले प्रोजेक्ट के तौर पे क्यों चूज किया, एंड इट इज इज इट कोइंसिडेंटल कि आपने इसको रिलीज भी 6 सितंबर के करीब ही किया है? First of all, Ji, thank you very much for having me on the show. This was actually जब हमने गाने की सिलेक्शन की है कि हमने किसको करना है, तो क्योंकि हम हाउस ऑफ पटियाला के स्टूडेंट्स हैं, तो फिर हमारे पास एक बहुत बड़ी चॉइस भी थी कि हम कहाँ से लेके चलें। जो पुराने गाने हैं वो जनरेशन्स के उनके दिमागों में, उनके ज़बानों पर होते हैं, बिल्कुल। तो इसलिए ये जो ऑप्शन थी ये उस्ताद रुस्तम फतेह अली खान की सिलेक्शन थी, क्योंकि उनका ये ख्याल था कि दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट, एंड इट टर्न्ड आउट लाइक दैट। क्योंकि मुझे इसका अंदाज़ा ही नहीं था कि इतने लोगों को, क्योंकि हमारे ज़माने में तो था, हम सबको आता था, लेकिन जो नई जनरेशन थी वो उसके साथ रिलेट कर सकती थी। बिल्कुल। तो वी डिड इट बाय डिजाइन। अच्छा, आप ही के साथ तशरीफ रखते हैं शामिर, जो कि इस गाने के वोकलिस्ट भी हैं, उनसे भी हम बात करना चाहेंगे। शामिर, कांग्रेचुलेशंस ऑन अ फैंटास्टिक एफर्ट। लेकिन मुझे बताइए कि ये गाना उस्ताद अमानत अली खान साहब का गाना है, जो वैसे भी कोई जुर्रत नहीं करता उनके गानों को दोबारा रेंडिशन देने की, डर बहुत लगता है। आपके दिल का क्या हाल था और क्या आप नर्वस थे कि आप इसके साथ इंसाफ कर पाएंगे या नहीं? जी डेफिनेटली नर्वस तो जरूरत से ज्यादा था। एक ऐसी चीज है जिसने अपना एक स्टैंडर्ड, अपना एक लेवल सेट कर दिया हुआ था, और उनकी चीज को दोबारा गाना वाज मे बी वन ऑफ द बेस्ट इन द वर्ल्ड। तो हाँ, बहुत तंग कर रहा था शुरू में, और टू बी ऑनेस्ट मैं कॉन्फिडेंट बिल्कुल भी नहीं था करते हुए, लेकिन पापा पुल्ड इट ऑफ, तो उनकी वजह से थोड़ा सा मैं भी कर गया। ये बहुत खूबसूरत नगमा है, और जिसको कहना चाहिए, अभी जैसे डॉक्टर जार कह रहे थे कि ये टाइमलेस क्लासिक है पाकिस्तान के लिए। तो मुझे ये बताइए कि इसके जो लिरिक्स हैं, इसके जो बोल हैं, वो आपके दिल पे कैसे असर करते हैं? कैसे आपने इसको गाते हुए क्या महसूस किया? अगर आप इसके लिरिक्स को एक दफा गौर से देखें, क्योंकि मतलब हम लोग तो खैर इसको शुरू से सुनते आ रहे हैं, अगर आप एक दफा सारे लिरिक्स को गौर करें तो आपको एहसास होता है कि सच्ची मुच्ची हमारा जो मुल्क है वो हमें क्या देता है, और हमें कितना प्यार हमारे मुल्क से होना चाहिए और है। बिल्कुल। और ये एहसास आपको इसके लिरिक्स दिलवाते हैं, आपको एक एक चीज का एहसास दिलाते हैं कि इस मिट्टी के लिए कितनी मेहनत की गई, और ये मिट्टी हमारे लिए कितनी खास है, और अल्लाह ताला की कितनी बड़ी ये रहमत है हमारे लिए। बेशक आपकी बातों में बिल्कुल 100% हम यकीन रखते हैं। और आज जैसे कि यौम दिफा का भी मौका है, डॉक्टर ज़ार आपकी तरफ वापस आना चाहेंगे। ये जो दो बड़े टैलेंटेड यंग तबला नवाज हैं, आई बिलीव ये दोनों आपके बेटे हैं, और हमारे साथ रायन और आइजैक भी मौजूद हैं। इनसे पूछना चाहेंगे, इनका ज्यादातर वक्त तो यूके में गुजरता है, द ब्रिटिश पाकिस्तानीज, लेकिन ये गाने में इन्होंने अपनी जो हिस्सा डाला है, जो कॉन्ट्रीब्यूशन दी, परफॉर्म किया, इनका कैसा एक्सपीरियंस था? तो आइजैक, अगर सबसे पहले आप मुझे बताओ, कैसा था आपका एक्सपीरियंस इस गाने के लिए कंट्रीब्यूट करने का? एक्सपीरियंस तो काफी इट वाज रियली नाइस, बहुत अच्छा था। हम कभी वहां पे जा रहे हैं, कभी वहां पे जा रहे हैं, सो इट वाज रियली नाइस। So see, आपके लिए ज्यादा एक्साइटमेंट ये थी कि द फ्लरी ऑफ इट, कि कहाँ कहाँ इसके लिए जाना पड़ा। रायन, आप मुझे बताओ कि आमतौर पे आपकी एज में बच्चे कीबोर्ड बजाना चाहते हैं, गिटार को लेते हैं, लेकिन आप लोगों ने तबला सेलेक्ट किया। व्हाई इज इट योर इंस्ट्रूमेंट ऑफ चॉइस? क्यों पसंद है आपको तबला बजाना? So
بیسکلی جب سے ہم چھوٹے ہیں ہم ڈیڈ کو دیکھتے آ رہے ہیں کہ وہ طبلہ بجا رہے ہیں, اور جب وہ طبلہ اپنے سر سے سیکھتے تھے تو ہم بھی ان کی لاپ میں بیٹھ جاتے تھے. تو ایسے مینی ایئرز پاسڈ ہم نے وی لاسٹ انٹرسٹ ان طبلہ, اینڈ آفٹر مینی ایئرز ہم نے طبلے نکالے اینڈ وی سیڈ لیٹس لرن اٹ اینڈ لیٹس فکس آور طبلہ. اچھا, یہ دوبارہ جو ریوائول ہوا طبلے میں انٹرسٹ کا, یہ کووڈ کے دوران ہوا تھا؟ ابھی جب آپ گھر میں زیادہ وقت گزار رہے تھے تب آپ نے اس کو پک اپ کیا؟ جی بالکل, یہ کووڈ کے دوران ہم نے یہ طبلے نکالے. اور زبردست. یہ ویسے بڑا محنت طلب کام ہے, اور کیونکہ شروعات آپ لوگوں نے اتنے ایک زبردست پیٹریوٹک پروجیکٹ سے کی ہے. ڈاکٹر زار, دوبارہ آپ کے پاس آنا چاہوں گی, تو کیا ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ زار پروڈکشنز آنے والے دنوں میں بھی اسی خوبصورت جذبے کے تحت کام کرے گی, پاکستانیت اور پاکستان سے ریلیٹڈ پروجیکٹس کو اجاگر کرے گی؟ جی ایبسلیوٹلی, اس لیے کیونکہ یہ بڑا ویل تھاٹ پلان ہے. ہم نے ایک ایجوکیشن انسٹیٹیوشن کی بنیاد ڈالی ہے, اس میں کچھ ابھی ہم ان دا فیوچر ویل بی لانچنگ مور آف سچ رینڈیشنز. پلس یہ کہ جو وی آر گوئنگ ٹو گیو, ہم دیں گے پوری دنیا کو ایک برانڈ نیو چیز دیں گے, اور دس از جسٹ دا بگننگ, ٹرائنگ آور بیسٹ. بڑا ایک جب ہم سانگ لیتے ہیں یا کوئی پیس لے کے اس کو کر رہے ہوتے ہیں, بڑا ہارڈ کور کام ہے. اس کی میوزیکل کمپوزیشن, میتھمیٹیکلی اس کو کریکٹ کرنا, اس کی فائن ٹیوننگ, نینو ٹونز, مائکرو ٹونز تک کی لیول پہ جانا. اچھا, یہ سمجھنے والے بھی آپ لوگ ہیں, اینڈ ڈیفینیٹلی یو ویو دی انٹائر پروڈکشن ٹوگیدر. ایک آخری سوال میں شامیر سے بھی کرنا چاہوں گی, جن کے لیے یہ گانا لانچنگ پیڈ ہے, اینڈ آف کورس آئی ایم ٹولڈ کہ اس میوزک ویڈیو کی ڈائریکٹر اسما ضیاء بھی آپ کے ساتھ موجود ہے. تو شامیر, پہلے آپ سے سوال کرنا چاہوں گی کہ جب ہم بات کرتے ہیں پرانی گائکی کی, جو ہمارے یہاں کلاسک گائکی سمجھی جاتی ہے, آپ اتنے بڑے گھرانے سے, میوزیکل خاندان سے تعلق رکھتے ہیں, پٹیالہ گھرانہ, آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی وہی اہمیت آج ہے, یا لوگوں نے وہ ذوق اور شوق جو ہماری کلاسیکل موسیقی کی طرف تھا وہ ہم کھوتے چلے جا رہے ہیں؟ آپ کا اس پہ کیا اوپینین ہے؟ دیکھیں, ہم لوگ کلاسیکل موسیقی اصل میں ہمارا اپنا ایسٹرن ٹریڈیشنل میوزک ہے. جی, اس کی اہمیت ختم ہو نہیں سکتی. یہ ایک ایسی فاؤنڈیشن ہے کہ جس کے بغیر آپ کوئی بلڈنگ کھڑی کر نہیں سکتے. کوئی بھی آپ کو اونچی عمارت کھڑی کرنی ہوتی تو اس کے لیے ایک فاؤنڈیشن اس کی مضبوط بنانا ضروری ہے, اور وہ فاؤنڈیشن کلاسیکل موسیقی ہے, جس کو ہم خیال گائکی, موسٹلی لوگ استادوں سے آپ سنیں گی تو خیال گائکی لفظ سنتے ہیں. یہ کہ ہاں یہ ہے, اب جیسے جیسے وی موونگ فارورڈ تو تھوڑا سا ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے, لوگ فرق جانرز آف میوزک میں زیادہ انٹرسٹ لینا شروع ہو گئے, تو تب بھی ہم اس کو ختم بالکل بھی نہیں کریں گے, اور کلاسیکل میوزک کو ہم ڈیفینیٹلی ماڈرنائز کر سکتے ہیں, ہم ڈفرینٹ اور جانرز کے ساتھ فیوز کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ یہ روایتیں بھی زندہ رہیں گی, یہ ہمارا تاریخی, یہ ہمارا کلچرل ورثہ بھی ہے. اچھا جی, آخری سوال میں اسما سے کرنا چاہوں گی. اسما ضیاء جو کہ اس میوزک ویڈیو کی ڈائریکٹر ہیں, ان سے بھی جانیں گے کہ آج کے دن کی مناسبت سے کیا پیغام دینا چاہیں گی. آج ہم جہاں جہاں بھی جاتے ہیں ہم قومی ملی نغمے سن رہے ہیں, یقیناً پوری قوم یوم دفاع منا رہی ہے اور یاد کر رہی ہے اس تاریخ کو, لیکن آج کے دور میں دفاع کا مطلب کچھ اور ہے, خصوصاً جب ہم ایک پینڈیمک سے گزر رہے ہیں. سو وی وڈ لائک ٹو ایکنالج آل آر ہیروز ان ہیلتھ کیئر ایز ویل. اسما جی, جب آپ یہ میوزک ویڈیو ویژولائز کر رہی تھیں, اس کے بول میرے خیال میں ٹائم لیس ہیں جس طرح کہ ہم سب مانتے ہیں, تو اس کو ویژولائز کرنا کتنا مشکل تھا, اور آج کے دن کی مناسبت سے کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی صدرہ آپ کا شو پہ انوائٹ کرنے کے لیے, اور اس کے بعد یس بہت بڑا چیلنج تھا میرے لیے اس کو دوبارہ سے کسی ایسی صورت میں نئی جنریشن کے لیے پیش کرنا جو کہ واقعی ایک تو ٹریٹ ٹو واچ ہو, دوسرا لوگ اس گانے کو اسی طرح سے انجوائے کریں جیسے وہ پہلے کیا کرتے تھے. اور یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ میرے لیے بہت بڑی اپرچونٹی ہے ڈاکٹر زار لمیٹڈ کے ساتھ کام کرنا, اور رستم فتح علی خان صاحب, یس ایک اتنا بڑا نام جو ہم لوگ بچپن سے سنتے آ رہے ہیں, استاد امانت علی خان صاحب, اتنا بڑا گھرانہ جو کہ پہچان ہے
کلاسیکل میوزک کی. اور دوسرا میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آج کے دن پیغام یہی ہے کہ جو یونٹی ہے اور جو خوبصورتی ہے اس ملک کی، اس کی ویلیو کو جو ہے وہ نظر انداز نہ کیا جائے، کیونکہ اتنی مشکلوں سے ملک حاصل کیا گیا، اور ان سیکریفائسز کو اسما جی، یہ انہی سیکریفائسز کو یاد کرنے کا دن ہے. ہم کسی شہادت کو بھولے نہیں ہیں، بلکہ ہمیں ہر شہید کا جو لہو ہے وہ یہی پیغام دیتا ہے کہ یقیناً ہم نے اپنے ملک اور قوم کی خدمت کرنی ہے. تو اپنے اپنے طریقوں سے آپ نے بھی یہ خراج تحسین پیش کیا. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے ڈاکٹر زار، شامیر رستم فتح علی خان، اس کے علاوہ اسما ضیاء اینڈ رائن اینڈ آئزیک. بہت بہت شکریہ آپ کی موجودگی. بڑھتے ہیں جی ایک بریک کی طرف اور پھر بات کریں گے کہ دفاع کے مختلف زاویے کیا ہوتے ہیں. آج کے پروگرام میں بہت کچھ ہے. کچھ سینئر ہمارے تجزیہ کار اور ڈیفنس اینالسٹ بھی موجود ہیں جو ہمیں نہ صرف تاریخ کے دریچوں سے بلکہ حالیہ ہونے والی جو تبدیلیاں ہیں اس کے بارے میں بھی آگاہ کریں گے. اور جس طرح کی آج کی ہماری تھیم ہے کہ کس طرح خراج عقیدت پیش کر رہی ہے پوری قوم اپنے سپاہیوں کو، اپنے جوانوں کو اور اپنے فاؤنڈنگ فادرز کو، تو یقیناً ہمارے پاس اس سے جڑے ہوئے اور بھی بڑی انٹرسٹنگ سٹوریز ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں and we'll be right back.